बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन। इस्लामिक क्विज़ की सीरीज़ में खुश आमदीद। सवाल है, रमज़ान के पहले अशरे में कौन सा वजीफ़ा पढ़ने से इंसान मालामाल हो जाता है? जवाब है, रमज़ान के पहले अशरे का ख़ास वजीफ़ा आपने इस आयत को 33 मरतबा पढ़ना है। इंशाअल्लाह इसकी बरकत से अल्लाह आपको मालामाल कर देगा। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। सवाल है, किस सहाबी रसूल को ख्वाब में अजान सिखाई गई? जवाब है, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जो रोज़े रखते थे उन्हें क्या नाम दिया गया है? जवाब है, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने भी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के तरीके पर हर माह उन्हीं 3 दिन के रोज़े रखे जिनमें चाँद अपनी सूरत मुकम्मल करता है। इन रोज़ों को अजीम तूफ़ान से निजात पर सियाम शुक्र का नाम दिया गया। सवाल है, कौन से नबी एक दिन रोज़ा रखते और एक दिन अफ्तार करते थे? जवाब है, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के रोज़ों का तरीका मुख्तलिफ होता था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक वो एक दिन रोज़ा रखते और एक दिन अफ्तार किया करते। गोया को वो साल में तकरीबन 182 दिन रोज़ा रखते थे। सवाल है, सदका करने वाले इंसान को कितने शैतान रोकते हैं? जवाब है, सदका करने वाले इंसान को 70 शैतान रोकते हैं। सवाल है, कौन सी नमाज के लिए काबा की तरफ मुंह करना शर्त नहीं? जवाब है, नफल नमाज जो सफ़र में हो उसके लिए काबा की तरफ मुंह करना शर्त नहीं। सवाल है, रमज़ान में किस वक्त सोने से याददाश्त ख़त्म हो जाती है? जवाब है, अक्सर लोग ये सवाल करते हैं कि फ़जर की नमाज के बाद सोने से क्यों मना किया गया है। एक हदीस के मुताबिक जो शख्स फ़जर की नमाज के बाद सोने का आदी हो तो अल्लाह ताला उसकी याददाश्त को ख़त्म कर देता है। और एक रवायत के मुताबिक उसके लिए हलाल रिज़्क़ के दरवाज़े बंद हो जाते हैं। तो अक्सर लोग नमाज फ़जर या फिर रमज़ान में भी सहरी खाने और फ़जर की नमाज़ पढ़ने के फ़ौरन बाद सो जाते हैं। तो ऐसा करना दुरुस्त नहीं। अगर सोना ही हो तो कम अज़ कम सूरज के तुलू होने का इंतज़ार करना चाहिए। सवाल है, क्या मुसलमान को किसी काफिर के पैसे से और उसके मदऊ करने पर रमज़ान का अफ्तार करना जायज़ है? जवाब है, जी हाँ जायज़ है, बशर्त यह कि वो हलाल चीज़ से अफ्तार करवाए और उसकी वजह से मस्जिद की जमात फौत ना हो। सवाल है, क्या दांतों से खून आने से रोज़ा टूट जाएगा? जवाब है, अगर दांतों से खून निकला और हलक के नीचे उतर कर पेट में नहीं पहुंचा, थूक ज़्यादा और खून कम था और खून का कोई जायका भी महसूस नहीं हुआ तो रोज़ा नहीं टूटेगा। अगर खून हलक से नीचे उतर कर पेट में पहुंच गया और खून और थूक दोनों बराबर थे या खून का जायका महसूस किया गया तो रोज़ा फासिद हो जाएगा। सवाल है, क्या मिर्गी के मर्ज में रोज़ा ना रखने की कोई गुंजाइश है? जवाब है, अगर कोई माहिर मुसलमान दीनदार हकीम या डॉक्टर इसकी तस्दीक कर दे कि इस शख्स को रमज़ान में रोज़ा रखना सख्त मुज़र सेहत होगा तो इसके लिए रोज़ा तर्क करके दूसरे महीने में रोज़ा रखने की गुंजाइश होगी। सवाल है, क्या रोज़े की हालत में लिस्ट्रीन का इस्तेमाल करने से रोज़ा टूट जाता है?
جواب ہے لسٹرین ایک جراثیم کش دوا ہے جس کا استعمال دانتوں کی صفائی کے لیے کیا جاتا ہے۔ لسٹرین اگر حلق کے اندر نہ جائے تو روزہ نہیں ٹوٹے گا، لیکن اگر روزے کی حالت میں لسٹرین کا استعمال مکروہ ہے، جیسے روزے میں ٹوتھ پیسٹ، منجن وغیرہ کا استعمال مکروہ ہے۔ سوال ہے کیا اعتکاف کی حالت میں پیپر کے لیے جانا جائز ہے؟ جواب ہے واجب یا رمضان کے عشرہ اخیرہ کے اعتکاف کے دوران شرعی یا طبی ضرورت کے بغیر مسجد شرعی سے باہر نکلنے سے اعتکاف ٹوٹ جاتا ہے، لہذا صورت مسئولہ میں اعتکاف کے دوران پیپر دینے کے لیے مسجد سے باہر نکلنا جائز نہیں، اس سے اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔ سوال ہے کیا 8 رکعت تراویح پڑھنے کی اجازت ہے؟ جواب ہے تراویح کی 20 رکعت ہیں اور یہی جمہور علماء سلف و خلف اور ائمہ اربعہ کا مسلک ہے، کوئی بھی ان میں سے 20 رکعت سے کم کا قائل نہیں۔ سوال ہے کیا مسجد میں سیر و افطار کے وقت نعرہ بجانا جائز ہے؟ جواب ہے رمضان المبارک کے مہینے میں مسجد میں افطار اور سیر کے وقت نعرہ بجانا جائز ہے، یہ بدعت نہیں ہے۔ سوال ہے کیا کسی حافظ قرآن لڑکی کا رمضان میں تراویح میں قرآن پاک پڑھانا جائز ہے؟ جواب ہے عورتوں کی جماعت خواہ تراویح کی نماز ہو جائز نہیں۔ سوال ہے قضاء روزوں کی بجائے فدیہ کی رقم ادا کرنا کیسا ہے؟ جواب ہے ایک صحت مند انسان کے لیے قضا شدہ روزوں کی قضا میں روزے ہی رکھنے ہوں گے، فدیہ دینا کافی نہیں ہوگا، کیونکہ فدیہ کا حکم اس شخص کے لیے ہے جس کے اندر فی الحال روزہ رکھنے کی قوت نہ ہو اور نہ فی الحال آئندہ اس کی امید ہو کہ وہ روزہ رکھ لے گا، تو اس صورت میں فدیہ ادا کرنے کا حکم ہے۔ سوال ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حج اول کتنی عمر میں ادا کی تھی؟ جواب ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلا حج 63 سال کی عمر میں ادا کیا تھا۔ سوال ہے وہ کون سی صورت ہے جو افطار سے پہلے پڑھ لی جائے تو رزق سنبھلنے سے نہیں سنبھلتا؟ جواب ہے اگر رزق سنبھال سکتے ہو تو روزہ کھولنے سے پہلے 3 مرتبہ اول اور آخر درود شریف اور 10 مرتبہ سورۃ الفاتحہ، اس کے بعد 10 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھیں۔ انشاءاللہ اس وظیفے سے اتنی برکت ہوگی کہ زندگی بھر کسی کے محتاج نہیں ہوگے۔ سوال ہے بیوی اگر چوڑی نہیں پہنتی تو کیا نقصان ہوتا ہے؟ جواب ہے خواتین کا چوڑی پہننا اول درجے کا جائز اور افضل عمل ہے، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورتوں کو مردوں کی مشابہت اختیار کرنے سے منع فرمایا ہے۔ اور اگر کوئی عورت نہ بھی پہنے تو کوئی حرج نہیں، البتہ جو یہ بات مشہور ہے کہ اگر خواتین چوڑی نہیں پہنتی تو ان کے ہاتھ کا کھانا پینا حرام ہے، یہ بالکل غلط ہے، اس کا کوئی اصل نہیں۔ سوال ہے پاکستان میں وہ کون سی مسجد ہے جو صرف ایک رات میں بنائی گئی؟ جواب ہے مسجد شب بر ایک رات میں بنائی گئی تھی۔ سوال ہے کس نبی کی دعا سے بغیر بادلوں کے بارش ہوئی تھی؟ جواب ہے حضرت لوط علیہ السلام کی دعا سے بغیر بادلوں کے بارش ہوئی تھی۔ سوال ہے کون سی صورت دشمنوں کی دشمنی سے بچاتی ہے؟ جواب ہے
سورۃ الکوثر دشمنوں کی دشمنی سے بچاتی ہے۔ سوال ہے، کس ملک میں سحری اور افطاری کا وقت ایک جیسا رہتا ہے؟ جواب ہے کمبالا یوگنڈا میں سحری اور افطاری کا وقت ایک جیسا رہتا ہے۔ سوال ہے، چائے کے ساتھ کیا چیز کھانے سے آپ کی جان بھی جا سکتی ہے؟ جواب ہے چائے کے ساتھ ہلدی کھانے سے آپ کی جان بھی جا سکتی ہے۔ سوال ہے، روزہ کی حالت میں غرارہ کرنا کیسا ہے؟ جواب ہے، روزہ کی حالت میں غرارہ سے منع کیا جاتا ہے۔ مبادا حلق کے نیچے پانی چلا جائے اور روزہ فاسد ہو جائے، اس لیے کہ روزہ کی حالت میں غسل جنابت میں صرف کلی کر لینا ہی کافی ہے، غسل صحیح ہو جائے گا۔ سوال ہے، اسلامی کیلنڈر کے آغاز کے کتنے سال بعد مسلمانوں نے پہلا روزہ رکھا؟ جواب ہے، اسلامی تاریخ کے مطابق رمضان کے مہینے میں پہلا روزہ مسلمانوں نے اسلامی کیلنڈر کے آغاز کے 2 سال بعد رکھا۔